अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि अल्लाह ताला के फ़ज़ल करम और शुक्र के साथ आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम सब भी खैरियत से हैं। तो जी जैसे कि आप देख रहे हैं ये कपड़े आज मैंने वॉशिंग मशीन लगाई हुई थी, तो वहाँ से फ़ारिग हो के तो अब मैं रूम में आई हूँ ताकि कुछ सब्ज़ी की भी तैयारी कर ली जाए। तो इस दुआ के साथ अपने व्लॉग का आगाज़ करते हैं कि अल्लाह पाक तमाम मुसलमानों को जो देश में परदेश में हमारे बहन भाई मौजूद हैं, अल्लाह पाक उन सबको अपने हिफ्ज़ मान में रखे और उनकी तमाम दुख तकलीफ़ें परेशानी जो उनसे वो दूर फरमा दें। आमीन सुम्मा आमीन। जी आजकल जो बहुत ज़्यादा देखने में आ रहा है वो ये है कि बहुत से इंसान जो उनसे वो मायूसी का शिकार हुए जा रहे हैं, अपनी ज़िंदगी से बहुत ज़्यादा थक रहे हैं, मायूस हो रहे हैं, दुनिया की परेशानी से घबराने लगे हैं। तो मैं उन सबसे अपने बहन भाइयों से कहना चाहूँगी कि जब भी वो परेशान हों, दुनिया की ज़िंदगी से मायूस होना शुरू हो जाएं, तो अपने ज़हन में ये बात समझा लें अपनी, या अपने ज़हन में बिठा लें ये बात को कि अल्लाह पाक एक बहुत प्यारी कुरान पाक की नाज़िल की हुई आयत है, फ़इन्न माल उसरी युसरा, बेशक मुश्किल के साथ आसानी है। ये कुरान पाक की जो आयत है ये आपका हमेशा हौसला बढ़ाएगी। दुनिया की जो परेशानियां हैं वो दायमी नहीं होती, ये हम सब जानते हैं। ये बुरा वक्त भी गुजर जाना है और अल्लाह ताला ने हर मुश्किल के साथ आसानी रखी है। फिर छुपे हुई आसानी को पाने में भी अल्लाह ताला की मदद दरकार होती है हमें। तो फिर बस सब्र करना चाहिए और उसी से मांगना चाहिए, अल्लाह से उसकी रहमत और करम की उम्मीद रखनी चाहिए। वो अल्लाह ही है जो मुश्किल को आसान में बदलने वाला है, क्योंकि हम जानते हैं कि अल्लाह पाक अपने बंदों से बहुत ज़्यादा प्यार करता है। वो रब सोना तो 70 मौत से ज़्यादा प्यार करता है, तो कैसे अपने किसी बंदे को परेशान देख सकता है। तो बस अपने आप को परेशान मत करें, सब्र रखें, हौसला रखें और अल्लाह के इल्ज़ाम में राज़ी हो जाएं। तो जी यहाँ पे आप जैसा कि देख रहे हैं कि हम सब्ज़ी की तैयारी कर रही हूँ मैं, और आलू काट रही हूँ, फिर गोभी वगैरह कटिंग करके तो सब्ज़ी की तैयारी करेंगे। तो वही आज के टॉपिक के मतलब कि जो लोग परेशान हैं उनके हवाले से बार बार जहन में आया था, क्योंकि हमारा कोई जब बहन भाई परेशान हो, तकलीफ़ में हो, तो ऑटोमेटिकली हम सब भी परेशान हो जाते हैं, हमें भी उतनी ही तकलीफ़ होती है। तो दुआ है कि अल्लाह पाक सबकी परेशानियों को दूर फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। तो यही कहना चाहूँगी कि जब आप कभी भी किसी भी परेशानी या टेंशन और सहत तकलीफ़ में मुब्तला हों, तो अल्लाह ताला के बताए हुए तरीके पे अमल करें और यकीनी तौर पे दिली सुकून हासिल करें। बेशक आप ये करके देख लीजिएगा, इससे वाकई में सुकून मिलता है। जो बात दुनिया में अपनी मर्ज़ी के मुताबिक पेश ना हो, तो इस पर तो बाज़ दफ़ा हद से ज़्यादा गुस्सा और गम मिलता है और सेहत को बहुत नुकसान पहुँच जाता है। और सबसे बड़ा नुकसान तो ये होता है कि दीन के कामों में भी कोताही होना शुरू हो जाती है। इसलिए अल्लाह ताला ने हमको तकदीर पर राज़ी रहने का हुक्म दिया है। हम सब समझते हैं इस बात को। आप ये सोचें कि ये बात हमारी मर्ज़ी के तो ख़िलाफ़ है, लेकिन अल्लाह ताला की मर्ज़ी के बगैर तो नहीं ना, क्योंकि अल्लाह ताला की मर्ज़ी के बगैर तो पत्ता भी नहीं हिलता। तो चुनांचे ये मामला अल्लाह की मर्ज़ी से है और अल्लाह ही की मर्ज़ी हमारी मर्ज़ी से बहुत बेहतर है, क्योंकि हम सब जानते हैं कि अल्लाह ताला 70 मौत से ज़्यादा प्यार करता है बेशक। और इसमें यकीनन हमारा नफ़ा भी होता है, क्योंकि हक़ ताला ने अपने बंदों के लिए अपनी रहमत ख़ास को अपने माँ बाप की रहमत से भी कई गुना ज़्यादा किया हुआ है। तो बस आप लोगों ने परेशान नहीं होना, मायूस नहीं होना, हमेशा रब की रज़ा में राज़ी रहना है। बल्कि हर वक्त जब भी कोई मुश्किल है तो ये कहा कि रब ऐ मेरे सोने अल्लाह, ऐ मेरे सोने अल्लाह, ऐ मेरे प्यारे अल्लाह, मैं तेरी रज़ा पे राज़ी हूँ। जब आप ये कह देते हैं ना, तो यकीन मानिए कि आपकी तमाम परेशानियाँ ख़त्म हो जाती हैं। मैं ये आपको इसलिए बता रही हूँ क्योंकि मैं ऐसा करती हूँ, तो मुझे इससे फ़ायदा हासिल होता है। तो मुझे ये बात आपसे शेयर करने का मौका मिला, तो मैंने कहा आपसे भी शेयर करूं ताकि आप लोग भी अपनी परेशानियों को दूर कर सकें, आमीन। तो इसी तरह इसे एक वाक़या याद आ रहा है इस हवाले से भी। हज़रत बहलूल रहमतुल्लाह अलैह एक बुज़ुर्ग थे, बहुत दीनदार बुज़ुर्ग थे। तो बहुत बड़ा नाम है उनका, आज भी सुनने में मिलता है। इनसे किसी ने दरियाफ़त किया कि आपका मिजाज कैसा है। फरमाया, इसके मिजाज का क्या पूछना, जिसकी मर्ज़ी से सारे जहाँ में काम हो रहा है। इसने कहा, ये कैसे मुमकिन है। फरमाया कि दुनिया में हर काम हक़ ताला की मर्ज़ी से होता है, और मैंने तो अपनी मर्ज़ी को हक़ ताला की मर्ज़ी में फ़ना कर दिया है कि बस जो हमारे प्यारे अल्लाह की मर्ज़ी है वही हमारी भी मर्ज़ी है। इसलिए हर काम हमारी मर्ज़ी से हो रहा है और इस वजह से मैं हर हाल में खुश रहता हूँ। हक़ ताला की इस तलीम से बंदा हर हाल में खुश रहता है, यानी थोड़ा बहुत रंजो गम तो होता ही है, बल्कि हो भी जाएगा, मगर बहुत तकलीफ़ जो नाकाबिल बर्दाश्त हो जाती है ना, वो नहीं होगी।
کیونکہ یہ قرآن میں صاف ارشاد ہے کہ ہم کسی کو برداشت سے زیادہ آزمائش میں نہیں ڈالتے۔ البتہ یہ غم اس بندے کو اللہ تعالیٰ سے دعا کرنے کا لطف بڑھا دیتا ہے اور قرب حاصل کا ذریعہ بھی بن جاتا ہے۔ تو آخرت سے اسے کیا ہوتا ہے کہ اسے بندہ نہ تو اپنی آخرت سے غفلت بڑھتا ہے اور دنیا کی محبت سے بھی اس کی حفاظت رہتی ہے۔ اور یہی وہ تعلیم ہے جسے اللہ تعالیٰ کے محبوب بندوں کے دن اور رات بڑے چین سے گزرتے ہیں۔ دنیا دار تو معمولی پریشانی میں بھی بدحواس ہو جاتا ہے، جیسا کہ ہم لوگ ہیں، ہم لوگ بڑے گناہ گار بندے ہیں کہ معمولی سی پریشانی میں بدحواس ہو جاتے ہیں کہ پتہ نہیں اب کیا ہو جائے گا۔ اور جو اللہ کے محبوب بندے ہوتے ہیں، اللہ پہ جو یقین کامل یقین رکھتے ہیں، وہ غم کے پہاڑوں کو بھی مچھر کے پر کی طرح اپنے رب کی رضا سمجھ کے اس کو اس پہ راضی رہتے ہیں۔ وہ اللہ کی رضا پہ راضی ہوتے ہیں، یعنی تقدیر پہ راضی رہنے کی حقیقت بھی یہی ہے کہ حق تعالیٰ سے خیر مانگتے رہنا اور اس کے حکم پہ جو جاری کر دیا گیا ہے راضی رہنا۔ تو یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ میں نے کھانے کی تیاری شروع کر دی ہے۔ سب سے پہلے میں پیاز کو براؤن کر رہی ہوں، اس میں ادرک لہسن اور ہری مرچوں کا پیسٹ ڈال کے تو اس کو اچھے سے بنائی کروں گی۔ اور ساتھ ساتھ دوسرے کام بھی شروع کیے ہوئے ہیں۔ ابھی منصب آ گئے تھے تو ان کو چائے پینا تھی، تو اس لیے چائے کے لیے دودھ بھی رکھ دیا تھا۔ تو ساتھ ساتھ چائے بھی تیار ہو رہی ہے اور ساتھ ساتھ کھانا بھی تیار ہو رہا ہے، اور ساتھ میں چھوٹے بڑے دوسرے کام، برتن وغیرہ واش کرنا یا آٹا گونا، وہ بھی ساتھ ساتھ کام چل رہے تھے۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ مسلمانوں کی بدبختی بھی یہی ہوتی ہے کہ جب وہ خیر مانگنا دعائیں کرنا بند کر دیتا ہے اور اللہ تعالیٰ کے حکم سے ناخوش ہو جاتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے راضی ہونے کا مطلب یہ نہیں کہ کیسے بھی حالات ہوں، اس میں طبیعت اور دل کو جو غم بھی نہ ہو، تو ایسا نہیں ہوتا۔ جیسے ایک ایگزامپل دیتی ہیں آپ کو، جیسے پھوڑے والا مریض ہے، جب اس کا آپریشن وہ کرواتا ہے تو تکلیف کے باوجود وہ ڈاکٹر سے بڑا خوش رہتا ہے، کیونکہ اس کو پتہ ہے کہ اس کی پریشانی اب اس کے بعد سے ختم ہو جائے گی۔ اس طرح حضرت یعقوب علیہ السلام کا اپنے بیٹے حضرت یوسف علیہ السلام کے غم میں روتے روتے کیا حال ہوا تھا ہم سب جانتے ہیں، لیکن دل سے اللہ تعالیٰ کے حکم پہ وہ راضی تھے۔ بس اس دعا کے ساتھ ہی کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے، آمین۔ تو بس آپ لوگوں نے پریشان نہیں رہنا، اللہ کی رضا پہ راضی رہنا، اور جب بھی پریشانی آئے، کوئی دکھ تکلیف آئے، تو بس یہی کہنا کہ اے میرے سونے اللہ، میں تیری رضا پہ راضی ہوں۔ تو پھر دیکھیے گا کہ آپ کی تمام مشکلیں کیسے ختم ہو جاتی ہیں۔ تو جی یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ پیاز براؤن ہو چکا ہے اور ساتھ میں چائے بھی تیار ہو رہی ہے۔ تو جیسے ہی اس میں ادرک لہسن کو میں اچھے سے بھون لوں گی، تو اس میں پھر ٹماٹر وغیرہ ڈال دوں گی، اور پھر ٹماٹر وغیرہ ڈال کے اس کو اچھے سے بنائی کروں گی۔ اچھا جی، سب سے زیادہ نا کسی بھی کھانے کا مین مقصد یہی ہوتا ہے کہ اس کو جب وہ سالن بنانا شروع کیا، اس کا جو مسالہ بنایا جاتا ہے اس کو اچھے سے بھنا جائے، کیونکہ جب مسالہ اچھے سے بھنا جاتا ہے تو کھانا بھی بہت اچھا اور زبردست بنتا ہے۔ تو یہاں پہ ایسے ہی کر رہی ہوں کہ ہلکی آنچ پہ میں نے رکھی ہوئی ہے ہنڈیا، تو ساتھ ساتھ دوسرے کام بھی جاری ہیں۔ یہاں پہ میں نے تھوڑا سا پانی ڈالا 1 سے 2 چمچ، کیونکہ ادرک لہسن ساتھ لگ رہا تھا ہنڈیا کے۔ تو بس اس کو اچھے سے بنائی کر کے ادرک لہسن کی جب اسمیل ختم ہو جائے گی تو اس میں ادرک لہسن کے بعد ہری مرچی تھوڑی سی ڈال کے اور ساتھ میں ٹماٹر ڈال کے اس کی اچھی سی بنائی کروں گی میں۔ تو امید ہے کہ میرے بہن بھائی جنہوں نے آج کی میری یہ بات سنی ہے وہ میری بات سے اتفاق کریں گے اور پریشان نہیں ہوں گے، اپنی پریشانیوں کو ختم کرنا شروع کریں گے وہ، کیونکہ ہم پریشان بھی اپنی ہی وجہوں سے ہوتے ہیں، اپنی ہی باتوں سے، اپنی ہی ٹینشنوں سے ہوتے ہیں۔ جب ہم رب کی رضا میں راضی ہو رہے، جب ہم دل سے کہتے تھے کہ اللہ تیرے پہ ڈوری چھوڑی، تیرے پہ سارا معاملہ چھوڑا، تو پھر ہم جب معاملہ چھوڑ دیا تو پھر ہم کیوں خود پریشان ہیں؟ یا اس رب پہ یقین نہیں رہا؟ تو بس اپنے رب پہ یقین کر کے اپنی تمام مشکلیں جو سی ہیں نا اسے شیئر کریں، اللہ تعالیٰ سے شیئر کریں، اللہ تعالیٰ ضرور آپ کو اس کا کوئی نہ کوئی حل بھی دے گا انشاءاللہ۔ اگر اسے مشکل دی ہے تو وہ سامنے بھی دے گا انشاءاللہ۔ تو یہ سالن کو اچھے سے بنائی کرنا جو سا یہ میں نے اپنی والدہ سے اور اپنی بہنوں سے سیکھا ہے، کیونکہ امی کہتی ہوتی ہیں کہ جب بھی کوئی سالن بنانا ہو اس کے سب سے پہلے یہ ہوتا ہے کہ اس کا مسالہ اچھے سے بھونا جائے۔ اگر مسالہ اچھے سے بھونا جائے اور اس میں ادرک لہسن کی اسمیل نہ آئے تو ہی ہنڈیا اچھی بنتی ہے، ادروائز نہیں۔ تو یہاں پہ میں وہی کام کر رہی ہوں کہ وہاں تھوڑا ٹائم تو لگتا ہے، لیکن
کھانا اچھا بن جاتا ہے. تو میری کوشش ہوتی ہے کہ منصب اور ابو کیونکہ سارا دن کام میں ہوتے ہیں اور رات میں جب آتے ہیں تو ان کو کھانا اچھے سے پیش کیا جائے تاکہ سارے دن کی جو ان کی تھکاوٹ ہے وہ بد مزہ کھانا دے کے خراب نہ ہو, ان کی تھکاوٹ ختم ہو جائے مزیدار اور اچھا کھانا کھا کے. یہ دیکھیں اب میں اس میں پہلے آلو ڈال کے وہ بنائی کر رہی ہوں. تو کیونکہ گوبھی میں بعد میں ڈالوں گی کیونکہ گوبھی کا اپنا بھی پانی بہت زیادہ ہوتا ہے تو گوبھی اپنے ہی پانی میں گل جاتی ہے. تو آلو کی اچھے سے بنائی کر کے تو اس کے بعد میں گوبھی ڈال دوں گی. تو یہ گوبھی ڈال کے اس میں وسکی میں بنائی کر رہی ہوں. یہاں پہ آپ کو تھوڑی سی اسپیڈ زیادہ لگ رہی ہے, ویڈیو کیونکہ لمبی ہو رہی تھی اس لیے یہاں پہ تھوڑی سی اسپیڈ زیادہ رکھی ہے. تو اب اچھے سے ساری گوبھی کو مکس کر کے اس کو ہلکی آنچ پہ تھوڑی دیر کے لیے ہم چھوڑ دیں گے تاکہ جو گوبھی ہے وہ اپنا پانی چھوڑ دے. اب یہ دیکھیں گوبھی نے اپنا پانی چھوڑ دیا, گوبھی اپنے ہی پانی میں اچھے سے گل گئی ہے اور آلو بھی کافی تک گل گئے ہیں. ہمیں کھری سبزی پسند نہیں ہے, ہمیں گلی ہوئی سبزی پسند ہے سب کو. تو اس لیے اب اس کو اچھے سے بنائی کر کے تو گوبھی بس جی تیار ہو گئی ہے. جیسے کہ اب جیسے کہ گھی علیحدہ ہو گیا ہے, اب اس کے اوپر ہرا دھنیا ڈالتے ہیں. تو لو جی ہماری گوبھی تو اس امید کے ساتھ آپ سب سے اجازت چاہوں گی. اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں, سبسکرائب کریں.